औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ, प्यार व मोहब्बत के साथ, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली खुशियों वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके लिए बहुत खास और मुजर्रब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज का वजीफा बहुत ही आसान और मुजर्रब है, पावरफुल वजीफा है, कुरानी वजीफा है, और कुरानी वजाइफ तो होते ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। इसलिए आपने इस अमल को करके, इस वजीफे को करके अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर मांगना है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो गुर्बत का शिकार है, मालदार होना चाहते हैं, उनके घर में पैसों की कमी है, वसाइल बहुत ज्यादा हैं, लेकिन आमदनी बहुत कम है, घर के अखराजात जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे, इंसान बहुत ही परेशानियों का शिकार है। गुर्बत के चंगल में फंसे हुए लोगों के लिए बहुत ही पावरफुल अमल है, ताकतवर अमल है, बेहद मुफीद अमल है। इस अमल को आप लाजम करें और याद रखें, जब आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है तो दिल में नियत करनी है कि मौला खालिस तेरी रजा के लिए मैं इस अमल को कर रहा हूँ। या अल्लाह, मुझे अपने गैबी खजानों से अता करना, मुझे कभी किसी का मुख्ताज ना बनाना, कभी किसी के आगे मैं हाथ ना फैलाऊं। इस तरीके से आपने अल्लाह से खुसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। और आज मैं आपको एक बात बताना बहुत जरूरी समझती हूँ, जो कि मेरे तमाम व्यूअर्स के लिए बहुत फायदा मंद होगी। जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ या आप मुझसे कोई क्वेश्चन करते हैं तो उसके नीचे कोई कमेंट आ जाता है कि आप इस पीर से राब्ता करें, आप फलाने पीर से राब्ता करें, वो इस काम को कर देगा, वो ये काम आपका कर देगा। तो अगर आपको ऐसा कोई कमेंट्स आ जाता है, कोई मैसेज आ जाता है, तो प्लीज आपने इस पर अमल नहीं करना। आजकल के जो लोग हैं वो बस पैसे बटोरते हैं और काम नहीं करते। और याद रखें, अल्लाह से बढ़कर कोई भी नहीं है। अल्लाह पाक जो करता है वो बेहतर होता है। आपने जो मांगना है अल्लाह की जात से मांगे, नबी का सदका देकर मांगे। जो बुजुर्गाने दीन इस दुनिया से गुजर चुके हैं, आप उनका सदका देकर अल्लाह से मांगे। अल्लाह अपने बुजुर्गों की बात, अपने नेक बंदों की दुआओं को बहुत जल्द सुनता है। आप नबी का सदका देकर अल्लाह से मांगे, बुजुर्गाने दीन का सदका देकर अल्लाह से मांगे, अल्लाह आपको अता करेगा। और याद रखें, हर मुश्किल का हल कुरान पाक में है। मैं आपको जो भी वजीफा बताती हूँ उसका ताल्लुक कुरान और हदीस से होता है। कुरान और हदीस से बढ़कर कोई वजीफा नहीं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि ऐसे लोगों की बातों में ना आया करें और जो आपको कुरानी वजाइफ बताए जाते हैं उन पर अमल किया करें। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आप पर जरूर मेहरबान होगा। वीडियो से मुकम्मल मुस्तफीद होने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं, बहुत सारे ऐसे स्टेप होते हैं जो आप स्किप कर जाते हैं और वजीफे का फिर आपको कोई फायदा नहीं होता। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें, ताकि फ्यूचर में हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। इसके अलावा मेरे फेसबुक पेज अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को जरूर लाइक करें। और अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो फेसबुक पेज पे पूछ सकते हैं या वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में सवाल पूछ सकते हैं, हम आपकी रहनुमाई जरूर करेंगे। तो चलें अब हम अपने वजीफे की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि वजीफे को आपने करना किस तरीके से है। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। इस अमल को, इस वजीफे को आपने बावुजू होकर करना है, पाक साफ होकर करना है। आपके लिबास का पाक होना, आपका अपना पाक होना बहुत जरूरी है। पाकीज़गी हासिल करने के बाद आपने इस अमल को, इस वजीफे को करने की नीयत कर लेनी है और सो जाना है। जब नमाज तहज्जुद का टाइम हो, 2 बजे का टाइम हो या 3 बजे का टाइम हो, तब आपने उठ जाना है, वुजू करना है और किबला रुख बैठकर 3 मरतबा सूरत यासीन इस तरतीब
ترتیب سے پڑھنی ہے کہ جب آپ نے ایک یاسین پڑھ لینی ہے تو آپ نے اپنی لمبی عمر کے لیے اللہ سے دعا مانگنی ہے. جب آپ نے دوسری یاسین پڑھ لینی ہے پھر آپ نے اپنے لیے تمام بیماروں کے لیے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما اور مجھے تمام بیماریوں سے محفوظ فرما. اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے. اور جب آپ نے تیسری یاسین پڑھ لینی ہے تو پھر آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنی ہے کہ مولا مجھے غیب کے خزانوں سے عطا کر، مولا مجھے رزق والا بنا دے، مجھے دولت مند بنا دے، میرے رزق میں اضافہ فرما، میرے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، اور مولا مجھ پر رزق کے اور دولت کے بند دروازوں کو کھول دے. اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے. رزق اور دولت کے لیے آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے جب آپ نے تیسری یاسین پڑھ لینی ہے. 3 مرتبہ سورۃ یاسین پڑھنے کے بعد آپ نے خصوصی جب دعا مانگنی ہے اس دعا میں آپ نے تمام لوگوں کے لیے دعا کرنی ہے، تمام ضرورت مندوں کے لیے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک کسی کے صدقے آپ کو عطا کرے گا. جب ہم کسی کے لیے مخلص ہو کر دعا مانگیں گے تو اسی خوشی پر اللہ ہمیں عطا کر دے گا کہ یہ بندہ اپنے ساتھ ساتھ دوسرے کا بھی بھلا چاہتا ہے. اس لیے آپ نے اپنے لیے تمام ضرورت مندوں کے لیے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے. جس ترتیب سے میں نے آپ کو وظیفہ بتایا ہے اسی ترتیب سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے. جب آپ نے سورۃ یاسین کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے، ہر یاسین پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا میں تجھ سے رزق اور دولت کا سوال کرتا ہوں، مولا مجھ پر رزق اور دولت کے دروازے کھول دے. یا اللہ مجھے اس مرض میں کبھی مبتلا نہ کرنا جو میرے لیے جان لیوا ہو. یا اللہ مجھے صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما اور مجھے ایسی زندگی عطا فرما کہ میں تیری عبادت کروں، تیری پاکیزگی بیان کروں. اور مولا میری دعاؤں کو قبول فرما. اے میرے پاک پروردگار، جس طرح تو اپنے بزرگان دین، علماء کرام، اکابرین کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، مولا اسی طرح میری دعا کو بھی قبول و منظور فرما. میری تمام مشکلات کو حل فرما، تمام مصیبتوں سے مجھے نجات دے. یا اللہ مجھے اپنی طرح طرح کی نعمتوں سے نواز دے. اس طرح آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی التجا کو سنے گا، آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا. اور پھر آپ نے دعا کے دوران ان الفاظ کا بھی اللہ سے ذکر کرنا ہے کہ مولا اگر تو نے میرے مقدر میں غربت، تنگ دستی یا رزق کی کمی لکھی ہے یا دولت کی کمی لکھی ہے یا میری قسمت میں محرومی لکھی ہے تو میرے مولا اپنے فضل و کرم سے مٹا دے. میری شقاوت، میری محرومی اور میری تنگ دستی کو مجھ سے دور کر دے. اس طرح آپ نے اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا مانگنی ہے. میں آپ کو دعا مانگنے کا طریقہ بتا رہی ہوں، یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نے لفظ با لفظ اللہ سے دعا مانگنی ہے. دعا آپ نے اللہ سے اپنے لفظوں میں مانگنی ہے. یاد رکھیں میں اپنے تمام ویورز کے لیے دعائیں مانگتی رہتی ہوں. اللہ پاک میرے تمام سننے والے اور دیکھنے والے لوگوں کی مشکلات کو حل فرمائے، ان پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے. جو لوگ مشکلات میں مبتلا ہیں ان کی مشکلات کو حل فرمائے. جو لوگ رزق کے خواہش مند ہیں انہیں رزق دے، جو لوگ دولت کے خواہش مند ہیں انہیں دولت دے اور اپنی طرح طرح کی نعمتوں سے نواز دے. میں یہی دعا کرتی ہوں اللہ پاک آپ سب پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے اور آپ پر اپنی رحمت کی بارشیں برساتا رہے. اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیا کریں اور اللہ اور اس کے رسول کو راضی کریں. پھر دیکھیں اللہ پاک آپ کی کس طرح دعاؤں کو سنتا ہے. اور یاد رکھیں کہ 5 جگانہ نماز کی پابندی لازم کیا کریں کیونکہ نماز سب سے بڑا وظیفہ ہے. جب آپ نے نماز پڑھ کے اللہ سے مانگنا ہے تو اسی خوشی پر اللہ آپ کو عطا کر دے گا. اور ویسے بھی سورۃ یاسین بہت فضیلت والی سورت ہے، عظمت والی سورت ہے. اس سورت مبارک کے پڑھنے کے بہت زیادہ فضائل ہیں، بہت زیادہ برکات ہیں. اس عمل کے کرنے سے، اس سورت مبارک کے پڑھنے سے آپ کے گھر سے غربت ختم ہوگی، رزق میں اضافہ ہوگا، تنگ دستی دور ہو جائے گی، دولت میں اضافہ ہوگا اور اللہ آپ کو طرح طرح کی نعمتوں سے نوازے گا. اس عمل کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، 5 جگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، بے اولادوں کو اولاد دے اور جن کی اولاد ہے انہیں نیک و صالحہ بنائے، والدین کی عزت کرنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے. آمین. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر
ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔